में रखी, उन्हें अल्लाह नहीं तो कौन अल्लाह। मेरे ख़ास दोस्त डॉक्टर इस्माइल बेग साहब इक़रा ट्यूटोरियल के नाम से मावली में तकरीबन 44 साल से यौम उर्दू, यौम वालिदैन और सीरत नबी के जलसे करते आ रहे हैं मुतवातर हर साल। ये 44वां प्रोग्राम है उनका, और इसमें यौम वालिदैन भी उन्होंने आज रखकर तकरीबन असर से इशा तक भी यौम वालिदैन के बारे में तकारीर हुई बहुत बड़े मोहतरम शख्सियात से, और वालिदैन में उसमें वहाँ वालिदैन को और उनके बच्चों को भी जमा किया गया था। बहुत बड़ी तादाद में यहाँ जमा होते हैं, और उसका मकसद ये है कि वालिदैन के बारे में, वालिदैन की अज़मत के बारे में, वालिदैन के बारे में जो तालीमात इस्लाम में दी गई हैं उसके बारे में सारे बच्चों को रोशनास कराया जाए। और एक बात बहुत अहम यहाँ ये बतानी है, वो ये कि मज़हब इस्लाम में बुज़ुर्गों का घर का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, यानी इस तरह की कोई बात मज़हब इस्लाम में नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए कि बुज़ुर्गों की ज़िम्मेदारी सारे उनके बच्चों की है, और आखिरी दम तक वालिद और वालिदा की या दीगर बुज़ुर्गों की ज़िम्मेदारी उनके ख़ानदान वालों पर रहती है, और कोई भी ख़ानदान वाला या उनके बच्चे इस ज़िम्मेदारी से कभी भी छूट नहीं सकते, इसको निभाना ही पड़ेगा। ये इस्लाम की तालीमात हैं। यहाँ तक बताया गया है कि माँ के ख़दमों के नीचे जन्नत है। अगर बूढ़ी हो गई तो भी माँ की ख़दमों के नीचे जन्नत है, और उम्र रसीदा होकर चलने फिरने वाली नहीं, देखभाल बहुत करना पड़ा, तब भी माँ के ख़दमों के नीचे जन्नत है। ये इस्लामी उसूल हैं, इस्लामी तालीमात हैं। इसी तरह वालिद को ये बताया गया है कि बाप जो है जन्नत का दरवाज़ा है, दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है। लिहाजा हर मुसलमान को चाहिए कि अपने वालिद की और वालिदा की इतनी कदर करे कि आखिरी दम तक उन्हें दूसरों का सहारा लेने की ज़रूरत ना पड़े। ऐसी तालीमात के साथ, तालीमात ही नहीं बल्कि बहुत सख्ती से मुसलमानों को पाबंद बनाया गया है कि अपने वालिदैन की पूरी ज़िम्मेदारी निभाएं आखिरी दम तक। जब अगर ऐसी ज़िम्मेदारी मुसलमानों में निभाई जा रही है, तब बुज़ुर्गों का घर का कॉन्सेप्ट जो है ये लोगों ने शुरू किया है। बहुत सारे लोग अनजाने में अपने वालिदैन को जो ख्याल नहीं करते, उनके लिए ठीक है, वरना इन जनरल इस्लाम में, मज़हब इस्लाम में इसकी कोई तायद नहीं है। हमारा इदारा इक़रा ट्यूटोरियल्स है, ये तकरीबन 1975 में ईजाद हुआ, तो 1978 से पहला इजलास में माहौली में करे, तो वहाँ से तकरीबन 20 साल ख़त्म होने के बाद यहाँ टैंक गार्डन में इसका बुनियाद डाले हमें, तो ये कंटिन्यू हो रहा है। तो इस प्रोग्राम में हमें पहले से भी तकरीबन 40 पर 4वां इजलास है हमारा। यौम वालिदैन रखते हैं, जिसमें कसरत के साथ हमारे पास जलसे में यौम वालिदैन शरीक रहती। तो अपने अपने बच्चों का प्रोग्राम देखने के लिए उन्हें पूरे वालिदैन यहाँ जमा होती, और उनके बच्चों को हमें तकरीबन 1 महीने से पहले हमें तैयार करती उनको ने दीनी प्रोग्राम क्या करना है, दीनी मुज़ाहरे कैसा करना है, नात, हम्द या तकारीर, हुजूर की सीरत पर कैसा बयान करना, ये तकरीबन हमें महीने 1.5 महीने से उनको तैयार कर को स्टेज पर ले लगाती। छोटे छोटे बच्चे भी रहती, 4 साल के, 5 साल के, 10 साल के। तो हमें चाहती हैं कि हमारे इदारे में इन्हें दीन की अहमियत ज़्यादा होना, इन्हें दुनियाई तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी होना है। इन्हें कन्नड़ा की तालीम, इंग्लिश की तालीम के साथ, है ना, अरबी की तालीम के साथ उर्दू को ज़्यादा अहमियत देते हैं हमें, ताकि उर्दू जो है को ज़्यादा से ज़्यादा हमें तरक्की देना। हमारे बच्चे क्या है, मुसलमानों के बच्चे कॉन्वेंटा में पढ़ती, इंग्लिश स्कूलों में पढ़ती। हर आदमी को आज इंग्लिश आता, लेकिन उर्दू अखबार पढ़ने वाला कोई भी नहीं है। उर्दू एक क्या भी एक रखा बना दिए, तो रखा देख को आदमी रख लेता, उसमें क्या है बोल को मालूम नहीं रहता। तो मुझे बड़ा अफसोस होता, मुझे रखे कौन से भी आओ पूरा देख कर मैं पढ़ता हूँ, उसमें गलतियाँ क्या हैं वो भी देखता हूँ मैं। तो जहाँ तक हो सके हमारा मकसद यही है कि उर्दू को तरक्की देना। उर्दू रखने का मकसद, यौम उर्दू रखने का मकसद यही है कि उर्दू की तरक्की हो, और जहाँ तक हो सके हर घर में उर्दू अखबार पढ़ने वाले हो, और उर्दू ख़रीद कर पढ़ना, मांग कर नहीं पढ़ना। एक अखबार 10 जने, 20 जने, 25 जने पढ़ती,
تو ایسا نہیں ہونا. اردو اپنے پیسے دے کو خرید کو پڑھنا اخبار. تو یہ ہمارا مقصد سے ہمیں یوم اردو مناتی تاکہ ہر بچہ جو ہے اردو سے جو ہے واقفیت ہونا اسے, اور اردو کی ترقی ہونا. اور کیا ہے بولے تو انگلش میں پڑھنے والے بچے بھی یہ حمد و نعت کے پروگرام رکھے تو انہوں بھی خواہش کر کو پڑھتی کہ ہمیں بھی جو ہے جذبہ پیدا ہونا ان میں بھی, ہمیں بھی جو ہے نعت پڑھنا, تقریر کرنا بول کو. حالانکہ ان کو اردو نہیں آتا پھر بھی انہوں جو ہے دوسرے بچوں کو دیکھ کر انہوں بھی پڑھنا چاہتی. تو ہمیں وہ مقصد سے یوم اردو مناتی. اور یوم والدین منانے کا مقصد یہی ہے کہ پیرنٹس کو جمانا, بچے ان کے پروگرام کو دیکھنا. تو ہمیں ادارے میں کیا کر رہی, ہمیں کیا محنت پڑ رہی, وہ جو ہے پیرنٹس کو معلوم ہونا. یہ مقصد کو سامنے رکھ کر ہمیں یوم والدین مناتی. تو اسی جو ہے 2 پروگراموں کے درمیان سیرت النبی کا اجلاس بھی رکھتی. تو اسی میں جو ہے ایک پروگرام تو رکھنی, 2 پروگرام رکھنی. اب سیرت النبی کا بیان رکھ کر حضور کی ایک ایک سنت پر ہر آدمی آ کر یہاں سننا, بیان سننا, عمل کرنا ہمارا یہ مقصد ہے. سو اب نہ یہ نہیں, یہ جو ہے اقرا ٹیوٹوریل سے جو الحمدللہ جو ہے آج سیرت کا جلسہ منعقد کر کو ہی ہر سال کی طرح اس سال جو ہے بچوں کا پروگرام, دینی تعلیمات کے پروگرام, اور جو ہے ساتھ میں جو ہے یوم والدین, اور اس کے بعد جو ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے مقرر بیان بھی رکھو ہی. اس میں جو ہے مشہور علماء کرام, علماء دین بھی جو ہے منعقد کر کو ہی. ساتھ میں بچوں کے واسطے خاص کر جو ہے اس کے اوپر جو ہے 1 سال سے ٹریننگ دیتی تاکہ جو ہے بچے جو ہے دوسری جگہ جو ہے ادھر ادھر جو ہے ٹائم لگا کو جو ہے ویسٹ کرنے کے بجائے یہاں جو ہے دینی تعلیم کے اوپر ٹائم لگان دیں. اور پیرنٹس کو بھی جو ہے پوری ٹریننگ محنت کرتی ان کے اوپر, اپنے بچوں کے اوپر جو ہے بچوں کو جو ویسٹ ٹائم جو کرتی وہ ٹائم جو ہے مدرسے کے اوپر یا ٹیوشن کے اوپر جو ہے جو کر کو, اور بچوں کو جو ہے انڈیویجولی اپروچ کرتی تاکہ جو ہے اس میں جو ہے فیوچر ہے. یہ کرے بولو تو اس میں فائدہ آپ کو فیوچر میں کیا ہونے والا ہے, دین اور جو ہے دنیا دونوں ٹیلی کر کو جو ہے انشاءاللہ جو ہے ایک ان کو کلاسز لیتی تاکہ جو ہے ان کو فائدہ پریزنٹ بھی ہو, فیوچر میں بھی ہو. ہونے کے بعد ہمیشہ جو ہے روزانہ جو ہے نصیحت کر دیں بچوں کو جو ہے فون سے اوائڈ کرو, کیونکہ یہ جو ہے کرونا آنے کے بعد جو ہے بچوں کو آن لائن ہونے کی وجہ سے ہر بچوں کو آئی سکوینٹ ہو جا رہی, سکوینٹ آئز کی جو ہے بہت سارے بچوں کو پرابلم سٹارٹ ہو گئے. یہ جو ہے فون کتنا ہو سکے اتنا جو ہے اوائڈ کریں دے, ان کے میموری پاور کے اوپر بھی افیکٹ پڑ رہا. اس لیے جو ہے بچوں کو جو ہے کتاباں کے تعلق سے کوئی جو ہے لکھنے کی پریکٹس کرنے جو آئس, یا تو جو ہے بچوں کو جو ہے اورلی کیا بھی چیز یاد دلانے کے واسطے بچوں کے پیرنٹس کو ہمیشہ تاکید کر کو ہی. اور الحمدللہ پیرنٹس بھی کوآپریٹ کر رہے ہیں اس کے ساتھ ہمارے ساتھ الحمدللہ. گھبرایا تھے بچے, بڑے بڑے لوگ جو ہے اسٹیج سے گھبراتے نہیں بلکہ دل کا اجالا محمد, جنت کے باتوں میں محمد, دل کا نام محمد, آنکھوں کا تارا کا صحرا سجا کر دلہا پائے نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, آنکھوں کا تارا نام محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت خوب. عزیزہ اسما سلمہ ایرا فاطمہ تشریف لائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورۃ الفاتحہ. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عزیزہ حسنہ سلمہ علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. أمتي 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 أمتي. جلے نبی بھولے والے نبی, پیارے پیارے نبی جب کے پیدا, والنهار إذا تجلى فسنيسره للعسرى وما يغني. جان لیا, ایسا نہیں ہے.
عربی الگ پڑھانی چاہیے, اردو سے الگ سے پڑھنی چاہیے, اور اس کی ترقی کے لیے اخبارات, اردو کے اخبارات بھی شائع ہوتے ہیں. وہاں کے اردو پڑھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے گھروں پر اردو اخبار جاتے ہیں, وہیں پہ شائع بھی ہوتے ہیں لڑکی والوں کو یا لڑکی کو. وہ بھی تحفے دیتا ہے تو تحفے لے بھی, اور وہ بھی مانگ کے تحفہ لینا اسلام میں کہیں بھی نہیں. تو مانگ کے لینے کو مانگ کے لینا کہا جاتا ہے, تحفہ نہیں کہا جاتا. وہ تحفے کا نام دے کر بھی مانگے تو بھی وہ مانگنے کی چیز ہے, تحفہ نہیں. تحفہ دینے والا دیتا ہے خوشی سے, تو لینے والا چاہے تو اسے قبول کرتا ہے, وہ تحفہ ہوتا ہے. اور اسی طرح جو تحفہ لیتا ہے اسے بھی چاہیے اس کی حیثیت کے مطابق وہ بھی تحفے دے, ورنہ لوٹا ہوا مال کہا جائے گا یا بھیک کہا جائے گا. چوتھا نام نہیں ہے, جہیز وغیرہ نہیں ہے. یا بھیک ہوگا, یا مانگا ہوا مال ہوگا, یا لوٹا ہوا مال, لیا ہوا مال ہوگا. یعنی لینے کا لڑکے کو ہرگز اسلام میں ہے ہی نہیں. تحفہ ہے تو ماشاءاللہ لے سکتا ہے. اسی طرح تحفہ اس کو بھی دینا پڑے گا لڑکی والوں کو یا لڑکی کو. وہ بھی تحفے دیتا ہے تو تحفے لے بھی, اور وہ بھی مانگ کے تحفہ لینا اسلام میں کہیں بھی نہیں. مانگ کے لینے کو مانگ کے لینا کہا جاتا ہے, تحفہ نہیں کہا جاتا. وہ تحفے کا نام دے کر بھی مانگے تو بھی وہ مانگنے کی چیز ہے, تحفہ نہیں. تحفہ دینے والا دیتا ہے خوشی سے, تو لینے والا چاہے تو اسے قبول کرتا ہے, وہ تحفہ ہوتا ہے. اور اسی طرح جو تحفہ لیتا ہے اسے بھی چاہیے اس کی حیثیت کے مطابق وہ بھی تحفے دے. لڑکیاں اپنی طرف سے جس گفتگو کے اندر وہ شکار ہیں, میں یہاں پر وہ چیزیں بتانا نہیں چاہتا. وہاں سے زیادہ ہمارے یہاں جو لین دین کا معاملہ ہے اس پر میں ضروری سمجھا کہ اپنی خواتین اسٹیٹس کو نہ دیکھیں. اسٹیٹس بنانے والا پروردگار عالم, نبی علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنا یہ ہر ایک مومن کے پر فرض ہے. نام کے لیے اگر نماز پڑھ لیے, قرآن پڑھ لیے, داڑھی چھوڑ لیے, کپڑے پہن لیے, کرتا پیجامہ پہن لیے, برقع اوڑھ لیے, اس کا نام اسلام نہیں ہے. اسلام لین دین پر, اسلام معاملات پر آیا ہے. ہر آدمی اچھی اچھی باتیں کرتا ہے, جب ان کے اوپر وقت آتا ہے ایک ہی بیٹی ہے میری اس لیے میں ذرا زوردار سے نکاح کرواؤں. بات جب حق و باطل کی آئی, مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے. ಮಕ್ಕಳ ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಷನ್, ಮಗಳ ಮದುವೆ, ಕನಸಿನ ಸ್ವಂತ ಮನೆ, ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಹೆಂಗೆ ಹಣ ಹೊಂದಿಸ್ಬೇಕಂತ ಟೆನ್ಷನಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀರಾ? ಟೆನ್ಷನ್ ಬಿಡಿ, ನೀವು ಅಡವಿಟ್ಟ ಚಿನ್ನವನ್ನ ಬಿಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿರೋ ಹಳೆ ಚಿನ್ನವನ್ನ ಇಂದಿನ ಆನ್ಲೈನ್ ರೇಟಿಗೆ ಕೊಂಡುಕೊಂಡು ತಕ್ಷಣ ನಿಮಗೆ ಬಾಕಿ ಹಣ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಕಂಪನಿ, ಇದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕಂಪನಿ.